امریکہ کے تعلیمی نظام میں تحقیق اور نئی معلومات کے حصول کو کلیدی اہمیت حاصل ہے، اور اسی لیے نقل کرنے کو یہاں بھی تعلیم حاصل کرنے کے بنیادی مقصد کے خلاف سمجھا جاتا ہے، اور اس کی روک تھام کے لیے طالب علموں کو آگہی بھی فراہم کی جاتی ہے۔ عائشہ چودھری واشنگٹن ڈی سی میں ایک آزاد صحافی کے طور پر کام کرنے کے ساتھ ساتھ یہاں امریکن یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کر رہی ہیں۔ جو اورینٹیشن ہوتا ہے، اورینٹیشن ویک، اس کے اندر وہ اسپیچ میں بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ ایک انٹیگریٹی کوڈ ہوتا ہے، یہاں پر آپ پلیجرزم نہیں کر سکتے، چیٹنگ نہیں کر سکتے، اور ہینڈ آؤٹس ہوتے ہیں، اور یہاں پر برا سمجھا جاتا ہے۔ امریکہ کے تقریباً ہر کالج اور یونیورسٹی میں امتحانات اور اسائنمنٹس میں دیانت داری سے متعلق قوانین کی تفصیل تعلیمی ادارے کی ویب سائٹ پر فراہم کی جاتی ہے، اور اس بارے میں اساتذہ کالج میں کلاس کے پہلے دن طالب علموں کو دیے جانے والے سلیبس کی کاپی میں بھی معلومات شامل کرتے ہیں۔ اس کے باوجود امریکہ میں بھی طالب علم امتحانات میں نقل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ نے یقیناً پڑھا ہوگا طالب علم ایک دوسرے کو ٹیکسٹ میسجز کرتے ہیں یا اپنے فون کے ذریعے تصاویر اور جوابات حاصل کرتے ہیں، لیکن امریکی نظام تعلیم میں صرف یہی نقل کے زمرے میں نہیں آتا۔ اسائنمنٹس کی تیاری میں مختلف کتابوں، جریدوں اور ویب سائٹ سے حاصل کیے گئے مواد کو اپنا ظاہر کرنا بھی نقل کرنا ہی کہلاتا ہے، اور اسے یہاں پلیجرزم کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ہر ایسی شے جو شائع ہو چکی ہے، خواہ وہ طالب علموں کی اسائنمنٹ ہو، کاپی رائٹ کے تحت محفوظ ہوتی ہے۔ اس پر قانون کا اطلاع خواہ نہ ہوتا ہو، یہ طالب علم کی پیش کردہ چیز ہے اور اسے انہیں کریڈٹ دیے بغیر استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کسی جگہ درج معلومات استعمال نہیں کر سکتے، بلکہ ضروری یہ ہے کہ آپ اپنے مضمون میں اس شخص، کتاب، جریدے یا ویب سائٹ کا نام بھی شامل کریں جس سے حاصل کی گئی معلومات آپ نے استعمال کی ہیں، اور یہاں اساتذہ اس حوالے سے گائیڈ لائنز بھی مہیا کرتے ہیں۔ امریکہ میں اساتذہ یہ کیسے معلوم کرتے ہیں کہ طالب علم نے مضمون میں جن خیالات یا جس تحقیق کو شامل کیا ہے وہ اس کے اپنے ہیں یا نہیں؟ یہ جاننے کے لیے ہم نے بات کی جارج واشنگٹن یونیورسٹی کے سینٹر فار انوویٹو لرننگ سے منسلک یانا وویرس سے۔ بعض کمپنیاں ایسے سافٹ ویئر مہیا کرتی ہیں جن کے ذریعے اساتذہ پیپرز کا مختلف ڈیٹا بیسز میں موجود مواد سے موازنہ کر سکتے ہیں۔ جو پیپر میں نے اس میں انٹر کیا ہے وہ میرا ہی لکھا ہوا ہے۔ یہ سافٹ ویئر بتاتا ہے کہ یہ سب پہلے کہاں اور کب شائع ہو چکا ہے۔ دوسرا طریقہ جو کہ مفت ہے وہ ہے انٹرنیٹ۔ آپ اسائنمنٹ کا کوئی حصہ گوگل میں ٹائپ کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اس سے ملتا جلتا کچھ موجود ہے یا نہیں۔ پلیجرزم کی صورت میں یونیورسٹی قوانین کے مطابق کارروائی کی جاتی ہے۔ طالب علم کو کم از کم اسائنمنٹ دوبارہ کرنے کو کہا جائے گا، اور زیادہ سے زیادہ اسے ادارے سے خارج کیا جا سکتا ہے۔ Sanction would be expelling from a university. تاہم کسی بھی شدید اقدام سے پہلے کیس کو فیکلٹی، اسٹوڈینٹس اور یونیورسٹی اسٹاف کے نمائندوں پر مشتمل ایک کمیٹی کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، جہاں ہر شخص کو اپنا موقف بیان کرنے کا موقع ملتا ہے۔ نقل کر کے امتحان میں کامیابی حاصل کرنا یا اسائنمنٹ پہ اچھا گریڈ حاصل کرنا بعض اوقات آسان تو لگتا ہے، لیکن پکڑے جانے کی صورت میں یہاں طالب علم کو اتنی بھاری قیمت چکانی پڑ سکتی ہے کہ ایسا کرنے کا نقصان فائدے سے کہیں زیادہ ہو جاتا ہے۔